الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي خلق السراج الوهاج وشرف حبيبه بالإسراء والمعراج والصلاة والسلام على حبيبه صاحب التاج والمعراج وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله خوش شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں اہل پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم معراج کا جشن منانے سے گھر رحمت سے بھر جاتا ہے مسرور ہوائیں چلتی ہیں ایمان کا عالم لہراتا ہے جب یاد میں ان کی اشکوں سے آنکھوں کے کٹورے بھرتے ہیں تب گنبد خضرا کی جانب دل عاشق کا جھک جاتا ہے وہ عرش پہ گئے تو امت کی بخشش تھی پیش نظر ان کے معراج کا جشن منانے سے پھر منکر کیوں گھبراتا ہے ہر ایک کو موت کی وادی میں بالآخر داخل ہونا ہے میں اس کے مقدر پہ صدقے جو طیبہ میں مر جاتا ہے کب تیرے نگر کی گلیوں میں پلکوں پہ خاک سجاؤں گا اس فکر مسلسل کا شعلہ
आसिफ को अब तड़पाता है। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु व अम्मा नवालुहु व तमा बुरहानुहु व अज़्ज़ा शानुहु व जल्ला ज़िक्रुहु व अज़्ज़ा इस्मुहु बिहम्दु सना और हुज़ूर सरवरे कायनात मफ़खरे मौजूदात ज़ीनत बज़्म कायनात दस्तगीर जहां गम गुसार ज़मां सैयद सरबरा हामी बेकसम قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیت درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے تاریخ انسانیت کی منفرد رات شب معراج شریف میں آج ہم معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں موجود ہیں۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ذکر معراج کی اس رات میں ہم سب کو عروج عطا فرمائے، امت مسلمہ کو عروج عطا فرمائے، اسلام کو غلبہ عطا فرمائے۔ تحریک صراط مستقیم اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قائدین اور اس مسجد کے منتظمین، بالخصوص حضرت مولانا محمد صدیق مصافی امیر تحریک لبیک تحریک صراط مستقیم ضلع لاہور اور مولانا فرمان علی جلالی دیگر احباب کی کاوشوں سے صرف ایک دن میں اتنا خوبصورت پروگرام ان نوجوانوں نے، بزرگوں نے اس کو منظم کیا ہے، اس میں بھی بڑا حسن ہے کہ کسی پروگرام کی چھ مہینے، تین مہینے، دو مہینے تیاری کی جائے اور اس کا ایک علیحدہ لطف ہے کہ ایک ہی دن میں تیاری کر لی جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کی ان کاوشوں کو اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ اسٹیج پر حلقہ سیفیہ پاکستان کے صوفی محمد مقبول حسین سیفی صاحب، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صوبائی رہنما صاحبزادہ مرتضیٰ علی ہاشمی صاحب، لاہور کے نازم اعلیٰ علامہ محمد فیاض وٹو صاحب، لبیک اسلام اسٹوڈنٹس کے مرکزی صدر حافظ محمد صادق مصطفی صاحب، دیگر کثیر تعداد میں علماء کرام، الغالبون کے کارکنان، عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں۔ میری دعا ہے رب ذوالجلال آج کی مقدس رات کا صدقہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے اور اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ یہ رات کئی وجوہ سے بڑی اہم رات ہے۔ رب ذوالجلال نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہاں بلا کر دیدار کرایا اور یہ انسانی تاریخ کا ایک ہی ایسا واقعہ ہے
पर एक ही ऐसी शख्सियत है कि जिन्होंने आलमे बेदारी में जागते हुए अपने सर की आंखों से अपने अल्लाह का दीदार किया। क़यामत के दिन जन्नत में इंशाअल्लाह अहले जन्नत हम सबको दीदार होगा, लेकिन दुनिया में जागते हुए ख्वाब में कई बुजुर्गों को जलवे मुयसर आए, लेकिन जागते हुए सर की आंखों से अल्लाह का दीदार ये सिर्फ और सिर्फ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी का एजाज़ है। और ये सिर्फ रूहानी सैर या रूहानी यानी ख्वाब के अंदाज में नहीं था, जिस्मानी तौर पर इस पर इजमा है उम्मत का कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस्मानी तौर पर अर्श पे तशरीफ ले गए। अगर ख्वाब का मसला होता कि आप मक्का मुकर्रमा में ये दावा करते कि मैं ख्वाब में रात मस्जिद अक्सा गया हूँ और वहाँ से सिदरतुल मुंतहा और वहाँ से आगे मैंने रब्बे ज़ुल्जलाल का दीदार किया इतने मुख्तसर वक्त में, मुशरिकीन मक्का ख्वाब का इनकार न करते कि ख्वाब में तो बंदा दूर दूर भी जा सकता है। इनकार उनका इस बात की दलील है कि दावा ये था कि मैं जिस्मानी तौर पर गया हूँ, और उनके लिहाज से जिस्मानी तौर पर तो मक्का मुकर्रमा से जाके मस्जिद अक्सा से भी इतने वक्त में बंदा वापस नहीं आ सकता। आगे बहुत तवील मंजिलें तो बड़ी दूर की बात है। इस बुनियाद पर उन्होंने जिस वक़्त इसका इनकार किया तो उनके इनकार पर भी इस मौजज़े के कई पहलू नमूदार हुए। जब किसी हकीकत का कोई इनकार करे तो उससे उस हकीकत का नुकसान नहीं होता बल्कि हकीकत का ज़्यादा इजहार होता है। जो मेराजुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारे लिए असबाब हैं उनमें सरफहरिस्त असबाब में से ये है कि सच्चाई और हक के मुकाबले में किसी का प्रोपेगंडा और किसी की तरफ से रुकावटें ये उस सच्चाई और हक के लिए नतीजा के लिहाज से बिलाखर उस सच्चाई और उस हक की फतह की दलील बनती है और उसके इजहार का सबब बनती है। कुरैश मक्का इनकार न करते अगरचे उनकी बदबख्ती थी कि उन्होंने इनकार किया, उनके हिस्से में इनकार आया और शान वाले इकरार कर गए, लेकिन उनके इनकार से हक छुपा नहीं, हक मजीद जाहिर होके सामने आया। और इस कदर कि इस मौजज़ा के एक एक मरहले में हमें मौजज़ात ही मौजज़ात नजर आते हैं। उमूमी तौर पर इसके असबाब के लिहाज से और इस सफरे मेराज के तस्करे के लिहाज से बहुत सी बातें हैं और आप अक्सर हर साल जो मौका आता है सुनते रहते हैं। इस लिहाज से फतावा रज़विया शरीफ में मुजद्दिदे दीन मिलत इमाम आले सुन्नत आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने ये लिखा, इस मौका पर मुसलमानों को तो ज़ाहिर है कि खुशी
थी कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज मिली जो किसी नबी को भी मुयस्सर नहीं आई। लेकिन दूसरी तरफ एक लिहाज से मुशरिकीन मक्का भी खुश थे और उनकी खुशी बुरी वजह के साथ थी। माशाल्लाह वो कह रहे थे पहले तो जो ये दावा करते हैं हम इन्हें परख नहीं सकते उस दावे के लिहाज से, इतना दूर का मसला होता है। जन्नत की बात करते हैं हमारी जन्नत तक रसाई नहीं है कि हम कहें कि इनकी सच को पहचानने के लिहाज से हम कोई इनसे सवालात करें, इस तरह की चीज़ें होती हैं। लेकिन आज जो उन्होंने बात की है कि मैं रात के मुख्तसर वक्त में अक्सा गया हूँ और फिर उससे आगे, अक्सा तो हमारे कई दोस्तों ने देखी हुई है और इनके बारे में हमें पता है कि आज तक ये बैतुल मुकद्दस नहीं गए और शाम को भी यहीं थे। अब दावा ये करते हैं कि मैंने उसको देखा है, तो हम इनको आजमा सकते हैं, इनका इम्तिहान ले सकते हैं। उन्हें ये खुशी थी कि पहली मर्तबा ऐसा मौका मिल रहा है कि माज़ अल्लाह उनकी सोच के मुताबिक कि हम इनसे पूछेंगे, इनको जवाब नहीं आएगा और फिर ये रोज़ाना जो हमारा मुकाबला है उस मुकाबले में हमें माज़ अल्लाह पता मिल जाए। तो वो दोबारा जब सरकार का दावा सुना तो पक्का करने के लिए आए कि आप इस बात पे कायम हो ना कि आप इसी रात को गए हो अक्सा में और फिर आगे, इस पर तुम कायम होना। तो सरकार ने फरमाया हाँ बिल्कुल मैं इस पर कायम हूँ, रात के मुख्तसर से वक्त में मैं मस्जिद हराम से अक्सा गया हूँ और उससे आगे सिदरतुल मुंतहा फिर अश-शोरा फिर रबी जुलजलाल का दीदार किया है। अब ये वजह थी कि अल्लाह ने मस्जिद अक्सा का बतौर खास जिक्र किया कि अर्श के लिहाज से तो ये ना कभी गए थे, ना कोई इम्तिहान कर सकते थे, ना कोई सवाल पूछ सकते थे, लेकिन मस्जिद अक्सा इन्होंने देखी हुई थी कुरैश मक्का ने, तो रब ने उनको उनके सलाहियत के मुताबिक अप्रोच के मुताबिक उन्हें मौका दिया कि वो आजमाना चाहें तो आजमा लें। लिहाजा मस्जिद अक्सा का बतौर खास कुरान मजीद कुरान रशीद में जिक्र किया गया। अब उन्होंने आजमाइश शुरू की, इम्तिहान लेने के लिए सवालात किए। मस्जिद अक्सा की खिड़कियां दरवाजे मुख्तलिफ निशानियां वो पूछते रहे और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बात जो वो पूछते थे फौरन बयान फरमाते रहे, यहाँ तक कि खुद उन्होंने कहा कि वल्लाह निशानियां तो सारी इन्होंने सही बता दी है। यानी अगरचे ये पहले कभी नहीं गए थे और आज दावा जो कर रहे हैं, टाइम इतना बनता ही नहीं कि वहां से आने के लिए तो बहुत से दिन चाहिए, ये रात में मुख्तसर वक्त में होके भी आ गए हैं और हमने जो निशानियां पूछी हैं जिससे हमें सुकून मिल सकता था और हमारा ज़मीर मुतमईन हो सकता था कि बाकी गए, वो तो इन्होंने निशानियां सच्ची बता दी हैं, लेकिन दिल उनका मानता नहीं था कि हम इनके मौजज़े को माने। मौजज़ा माने तो फिर नबूवत माननी पड़ती थी और नबूवत के वो दुश्मन थे, लिहाजा उन्होंने एक नया तरीका सोचा। उन्होंने कहा कि हमारा एक काफिला वहां गया हुआ है, तो जाहिर है कि आप उस रास्ते पे गए हैं तो आते जाते आपको कहीं वो हमारा काफिला तो नजर आया होगा, उसकी क्या हालत थी, किस हालत में था और वो काफिला कब आएगा, वो किस जगह पे था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवालात कुरैश मक्का के नबूवत का स्टेटस चेक करने के लिए कि इन्हें पता होना चाहिए कि एक काफिला गया है तो फिर
آئے گا کب، یہ مستقبل کی خبر ہے، یہ غیب کی خبر ہے۔ آج 14 صدیوں کے بعد، اتنی ٹیکنالوجی کے عروج کے بعد بھی فلائٹ کے آنے کا جو ٹائم ہے، ہو سکتا ہے 4 منٹ پہلے آ جائے، ہو سکتا ہے 10 منٹ بعد میں آ جائے، لیکن ان کا یہ سوال تھا کہ اگر نبی سچے ہو تو پھر ہمیں بتاؤ این فکس ٹائم کہ وہ قافلہ کب پہنچے گا۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا سوال کیا، آپ نے قافلہ دیکھا ہے؟ سرکار نے فرمایا ہاں میں نے دیکھا ہے، میں نے ان کے پیالے سے پیالہ لے کے پانی بھی پیا ہے۔ پھر قافلے میں ایک اونٹ بھاگ گیا تھا، میں نے وہ بھی دیکھا ہے، اور قافلہ فلاں تاریخ کو صبح طلوع آفتاب کے وقت پہنچ جائے گا۔ دن بتا دیا اور وقت، ویسے 2 بج کے، 4 بج کے، 5 بج کے، یہ تو پیمانے نہیں تھے، لیکن یہ تو واضح ہر کوئی جانتا تھا جب سورج طلوع ہوتا ہے یا سورج غروب ہوتا ہے، یہ واضح نشانیاں تھیں۔ اور یہ علم مناظرہ کا بھی قانون ہے کہ مناظرہ اس چیز پہ ختم ہونا چاہیے جو ہر بالکل عام سطح کے بندے کو بھی وہ چیز بالکل واضح نظر آتی ہو، تاکہ حق اور باطل کا پتہ چل جائے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کا ٹائم نہیں بتایا، ٹائم بھی دن کا بتایا، اور ٹائم بھی وہ بتایا کہ جو سب کو پہاڑ پہ کھڑے ہو کے سورج کو دیکھتے ہوئے واضح پتہ چل جاتا ہے کہ اب سورج نکل آیا۔ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جو ٹائم آپ نے قافلے کی واپسی کا بتایا تھا، اس وقت کی جو ٹرانسپورٹ تھی، یعنی اونٹ اور گھوڑے، ان سے سفر کرنے کے لحاظ سے اتنے دن قافلے کے آنے کے لیے کافی نہیں تھے، بظاہر اتنے دنوں میں وہاں سے قافلہ وہ پہنچ نہیں سکتا تھا جہاں سرکار نے رات اسے دیکھا تھا۔ اب اس پر مکہ مکرمہ میں عجیب ہلچل مچی ہوئی تھی، چونکہ اپنے دین پر مشرکین مکہ بھی بڑے پکے تھے اور مرنے مارنے پر تیار ہو گئے تھے کہ ہم باپ دادا کا کیوں دین چھوڑیں اور یہ کیوں نیا رستہ ہمیں دکھاتے ہیں، اور دوسری طرف ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو اللہ کا پیغام لے کے آئے ہیں، حق پہنچانا ہے، اور یہاں تک اعلان فرما دیا اگر میرے دائیں ہاتھ پہ سورج اور بائیں پہ یہ چاند بھی رکھ دیں، اتنے وزنی اور گرم سیارے، میں پھر بھی یا تو شہید ہو جاؤں گا یا پھر اپنا دین مکمل کر کے چھوڑوں گا۔ اب اس ساری بات کا جو مدار ہے وہ ایک تاریخ کی خبر پر ہے، یعنی قریش مکہ مسلمانوں کو یہ کہہ چکے ہیں بس چند دن ہیں تمہارے، معاذ اللہ ان کے بقول کہ یہ دن طلوع ہو جانا ہے، قافلہ نہیں آنا۔ ایک خبر جس کی جھوٹی ہو تو معاذ اللہ ساری نبوت پر پانی پھر جائے گا، ہم اپنی طرف سے نعرہ لگا دیں گے کہ یہ محض دعویٰ کر رہے تھے، اللہ کے نبی نہیں تھے، اور صحابہ سارے اس پر ان کے ضمیر مطمئن تھے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں، تو ان کی دی ہوئی غیب کی خبر جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ اب یہاں ایک بڑی باریک بات ہے، اس وقت جو 2 ٹولے تھے اس خبر کے بارے میں کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے مستقبل کی ایک خبر دی ہے، اس خبر کے لحاظ سے ایک ڈیمانڈ ہے مشرکین مکہ کی اور ایک ڈیمانڈ ہے اصحاب رسول علیہ السلام کی اور خود سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ سرکار بھی تو چاہتے ہیں کہ میری خبر سچی ثابت ہو، صحابہ بھی چاہتے ہیں، بڑا مقابلہ ہے، مذہب کی بات ہے، سارا مستقبل کا فیصلہ ہونا ہے،
لہذا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کی خبر دی ہے یہ ضرور سچی ہونی چاہیے۔ آج ہم اپنے معاشرے میں اگر دیکھیں کہ مقام نبوت کے لحاظ سے یہ کن لوگوں کا عقیدہ ہے کہ جن کی بات اوپر اس وقت صحابہ کے لحاظ سے موجود تھی، اور وہ کون لوگ ہیں کہ جن والا اس وقت نظریہ مشرکین مکہ کا تھا، مشرکین مکہ کو سب یعنی دلی تمنا ہے، ان کی چاہت ہے کہ ان کی وہ غیب کی خبر پوری نہیں ہونی چاہیے، جو کچھ بھی ہو جائے ایک ذرہ بھر منٹ بھی اگر سورج طلوع ہونے کو گزر گیا اور منٹ بعد قافلہ آیا، ہم نے کہنا ہے بات غلط ہے، سورج پہلے طلوع ہو گیا ہے، خبر جو ہے وہ جھوٹی ہو گئی ہے، تو نبوت پھر صحیح نہیں ہے معاذ اللہ۔ اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ جو اس وقت صحابہ کے دل جس بات کے لیے دھڑک رہے تھے اس دھڑکن کے ساتھ دھڑکتے ہیں، تو آج بھی ہم اہل سنت و جماعت کے دل دھڑکتے ہیں۔ یہ ہمارا حصہ ہے، ہمارا یہ نظریہ نہیں کہ انہیں کل کا کیا پتا، انہیں دیوار کے پیچھے کی کیا خبر، یہ تو نبوت کے لیے لازمی سبجیکٹ ہے۔ اب خبر کا تقاضا مثلا مشرکین نے مکہ جب کر رہے تھے، ہمیں یہ بتاؤ کہ قافلہ آنا کس دن ہے، تو سرکار اگر دو منٹ کے لیے بھی چپ کر جاتے اور پھر کوئی جواب دیتے، اتنے میں انہوں نے تو شور مچا دینا تھا، دیکھو نبی ہیں ہمارے سوال کا جواب ہی نہیں دے سکے۔ یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے کہ میں تو نماز روزے کا مسئلہ بتا سکتا ہوں، تمہارے قافلے آنا یہ دنیا داری ہے، میں یہ نہیں جانتا، مومن نبی ماننا ہے مجھے مانو، نہیں ماننا نہ مانو، ایسی باتیں مجھ سے نہ پوچھو، یہ میں نہیں جانتا۔ اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بطور فرض یہ گفتگو کرتے تو مشرکین کتنی چڑھائی کرتے اور نبوت کے خلاف کتنا پراپوگنڈا کرتے، تو انہوں نے جس فیلڈ میں آزمانا چاہا ہے، پہلے مسجد حرام کی کھڑکیاں دروازے مسجد اقصیٰ کے پوچھتے رہے، اب انہوں نے کہا کہ اس ذریعے سے، یہ اس سے بھی، وہ تو ایک جگہ پکی چیز ہے، اب قافلہ کہیں پتہ نہیں آرام کر رہا ہو جب یہ گزرے ہو، تو ان کو اس وجہ سے روکنا چاہیے۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس سوال پر یہ نہیں کہا میں نماز روزہ حج زکوٰۃ یہ چیزیں آخرت باس بعد الموت تقدیر یہ سوال کرو مجھ سے، سرکار نے انہوں نے جو سوال کیا ہے سرکار نے فرمایا میں اب جواب دیتا ہوں، یہ تو فلاں تاریخ صبح سورج کے طلوع ہونے کے وقت دیکھ لینا، قافلہ پہنچ جائے۔ ادھر مشرکین مکہ کی حسد اور بغض والی سوچ تھی، اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت والی سوچ تھی، یہ جاننے کے لیے کہ اس دین پر 14 صدیوں کے گزرنے کے بعد آج صحابہ والا مزاج کن سینوں میں ہے، تو آپ اس سے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ وہاں صحابہ دلی طور پر چاہتے تھے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کی غیب کی خبر سچی ثابت ہو، اور آج سنی دلی طور پر چاہتے ہیں کہ ہمارے وہ نبی ہیں جو کل کی بھی خبر دیتے ہیں، پرسوں کی بھی دیتے ہیں، قیامت تک کی دیتے ہیں، اور جو خبر دیتے ہیں وہ سچی ثابت ہوتی ہے۔ یہ معجزہ معراج قیامت تک کا ایک سبق ہے، اور اس پر بخاری شریف کی حدیث ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جب نعت پڑھتے تھے تو سینے پہ ہاتھ رکھ کے یہ سرکار کا منصب کہ خبر دیتے ہیں تو سچی ہوتی ہے، جو بھی دیتے ہیں جتنے زمانہ بعد کی بھی دیتے ہیں، ان کو اتنا رب نے علم دیا ہے، یعنی بتوں کے پجاریوں کے مقابلے میں وہ اس چیز کا بطور خاص اعلان کرتے تھے، یہاں تک کہ بخاری شریف میں 2 جگہ یہ حدیث موجود ہے، 2 جگہ کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، حضرت عبداللہ بن رواحہ
رضی اللہ عنہ جو جنرل صحابی بھی ہیں اور شاعر دربار رسول علیہ السلام بھی ہیں, وہ نعت پڑھ رہے تھے اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کی روایت کرتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ صاحب صدر خود صاحب معراج حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور نعت سنتے بھی ہیں اور ساتھ تصدیق بھی فرماتے ہیں. وہ اشعار یہ ہیں, وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذا انشق معروف من الفجر ساطع یبیت یجا فی جنبہ عن فراشہ اذا استثقلت بالمشرکین المداجع ارانا الہدا بعد الاما فقلوبنا به موقنات ان ما قال واقع. یہ تین شعر بخاری شریف میں, یہ وسیم عباسی صاحب یہ ابھی بخاری پڑھ کے فارغ ہوئے ہیں موچی گیٹ کے اندر جو جلسے میں دستار ہوئی, ان کو ہم نے یہ حوالہ لکھایا ہے بخاری سے کہ دیکھو صحابہ سرکار کے سامنے نعت پڑھتے ہوئے یہ وصف بیان کر رہے ہیں کہ ہمارے وہ رسول ہیں جو کل کی خبر دیں وہ بھی سچی ہوتی ہے, جو پرسوں کی دیں وہ بھی, جو چوتھویں صدی کی دیں وہ بھی سچی, جو پندرہویں کی دیں وہ بھی, جو قیامت کے دن تک کی دیں وہ بھی, جو قیامت کے بعد کی خبر دیں یہ وہ ہے کہ ان کی وہ خبر بھی سچی ہوتی ہے. ارانا الہدا بعد العمى, انہوں نے ہمیں ہدایت دی, ہم تھے اندھے, یہ صحابہ کہہ رہے ہیں, بعد العمى ہم اندھے لوگ تھے, یہ رسول آئے انہوں نے ہمیں ہدایت دی, فقلوبنا بس ہمارے دل بھی موقنات یہ یقین رکھتے ہیں, ان ما قال یہ جو فرمائے, جو فرمائے, یہ جو فرمائے یعنی مستقبل کے لحاظ سے, واقع وہ لٹکی بات نہیں رہتی, وہ ویسے ہو کے رہتا ہے. واقع ما قال, ما قال واقع, اس میں ہزاروں لاکھوں خبروں پر یہ لفظ ما موجود ہے کہ یہ جو بھی زمین کی خبر دیں, آسمان کی خبر دیں, جنگلوں صحراؤں کی خبر دیں, یہ اللہ کی طرف سے جو خبر دیں, یہ مخلوقات کی طرف سے جو خبر دیں, یہ پہلی صدی کی دیں, یہ قیامت تک کی دیں, یہ جب کی بھی کوئی خبر دیں, ان کی نبوت کی شان یہ ہے کہ ان کی ہر خبر ہی سچی ثابت ہو جاتی ہے. تو یہ امتی کے لیے جو واضح شرط ہے نبوت ماننے والی, اللہ کا فضل ہے کہ صحابہ والا وہ عقیدہ آج بھی ہمارے اندر موجود ہے کہ رب کی عطا سے اتنا جانتے ہیں کہ صرف ایک دو دن کی خبر نہیں, قیامت تک کی اور اس کے بعد کی بھی جو خبر دیتے ہیں وہ خبر بالکل سچی ہوتی ہے. اب یہاں پر وہ دن جب آ گیا تو مشرکین مکہ ایک پہاڑی پہ چڑھ گئے, کچھ لوگوں نے منہ کر لیا مشرق کی طرف اور کچھ نے منہ کر لیا شام کے رستے کی طرف. مشرق کی طرف منہ کر کے زیادہ توجہ سے مشرکین مکہ دیکھ رہے تھے کہ سورج تھوڑا سا بھی طلوع ہوتا گیا تو ہم نے شور مچا دینا کہ ہم جیت گئے, ہم جیت گئے, اور ادھر صحابہ بھی ساتھ کھڑے ہیں اور کچھ لوگ مشرکین کے بھی کہ ہم نے چیک کرنا ہے کہ بتانا ہے کہ کوئی نہیں آیا قافلہ, تو شام کا رستہ بھی دیکھ رہے ہیں, مشرق میں سورج کے طلوع کو بھی دیکھ رہے ہیں. اتنے میں آواز گونجی سورج طلوع ہوا تو ساتھ ہی آواز گونجی قافلہ بھی پہنچ گیا. یہ ہے نبوت اور یہ ہے معجزہ معراج اور یہ ہے حق کی فتح کہ انہوں نے اب جس ذریعے سے آزمانا چاہا, سرکار آگے فرماتے کہ نہیں نہیں یہ نہ پوچھو فلاں پوچھو, جس طرح آج کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی کا کام
تو نماز روزے کے مسئلے بیان کرنا ہے، اور تم سنی یہ کہتے ہو کہ نبی ساری خبریں بھی دے دیتے ہیں، تو اب پتا چلا کہ نبی کا کام یوں غیب کی خبریں دینا بھی ہے، اور اگر ایسا نہ ہو تو نبوت مانی نہیں جاتی، نبوت چلتی نہیں ہے. اور یہاں جس وقت یہ خبر سامنے آئی تو جن کے دلوں پر مور تھی وہ تو ابو جال، عتبہ، شیبہ جیسے، ان کو تو اثر نہ ہوا، لیکن دوسرے مجبور ہوئے. یار سوچنا تو چاہیے کہ کیا ذریعہ ہے ان کے پاس، انہوں نے جو بتایا ہے، قافلے کے ساتھ کوئی نہیں تھا کہ جو ان کو باخبر کر رہا ہو کہ اب ہم اتنا قریب آ گئے ہیں، اب فلاں دن یہاں پہنچیں گے، فلاں دن وہاں پہنچیں گے. آج یہ فون اور سب کچھ اور ٹیکنالوجی، پھر بھی فلائٹ دو چار منٹ تو لیٹ ہونا معمولی بات ہے، اور دو چار منٹ ہی انہیں چاہیے تھے، ایک منٹ بھی ملتا تو نبوت کا انکار کر دیتے، لیکن ٹیکنالوجی سے نبوت اتنی فاسٹ ہے اور اتنا اس کا زور زیادہ ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیٹ بتانے میں بھی تاخیر کوئی نہیں کی کہ میں سوچتا ہوں، دیکھتا ہوں، کل بتاؤں گا. نہیں، اسی وقت فرما فلاں دن طلوع شمس کے وقت قافلہ پہنچے گا. اور پھر وہ پہنچا، اس پر یہ معجزہ اس وقت بھی حق کا جھنڈا تھا، اور آج بھی حق پہچاننے کے لحاظ سے ہمارے پاس بہت بڑا ذریعہ ہے کہ ہم زمین عجم والے، ہمارے پاس خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے، لیکن دین جن ذرائع سے ہمارے پاس پہنچا ہے وہ ذرائع کتنے کامل ہیں کہ آج ہمیں بالکل واضح نظر آ رہا ہے کہ جس طرح صحابہ کے سینے میں ایمان کی سوچ تھی، ہاں ان کا ایمان آفتاب جیسا تھا، ہمارا ایک چراغ جیسا ہے، ہم برابر نہیں ہیں، لیکن جو چمک وہاں تھی رب نے وہی چمک آج 15ویں صدی میں اہل سنت کو بھی عطا فرمائی ہے. اس مقام پر ہی اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مرزا قادیانی کا رد کرتے ہوئے کہا، اس سے عقیدہ ختم نبوت کا بھی پتہ چلتا. مرزا قادیانی جب نبوت کا اس نے دعویٰ کیا، اس نے کچھ پیشین گوئیاں کی، اور جو بھی اس نے کہا وہ جھوٹ ثابت ہوا. جب جھوٹ ثابت ہوا تو اس نے باقاعدہ پریس کانفرنس کر کے اس نے کہا کہ معاذ اللہ اگر میری باتیں جھوٹی ثابت ہو گئی ہیں تو اس سے کیا حرج ہے، مجھ سے پہلے بھی معاذ اللہ 400 نبیوں کی باتیں جھوٹی ثابت ہوئی. خود تو تھا ہی جھوٹا، لیکن سچے نبیوں پر بھی اس نے کہہ دیا کہ 400 نبیوں کی باتیں معاذ اللہ جھوٹی ثابت ہوئی، جو آج بھی ان کی کتابوں میں ہی اس کا بکواس لکھا ہوا ہے. تو اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، جب یہ ذکر کیا، فرمایا دیکھو سورج طلوع ہوا تو قافلہ ساتھ ہی پہنچا. کہتے ہیں یہ ہوتی ہے سچی نبوت کہ بال کے سرے کے برابر بھی بات میں خلاف واقعہ چیز نہیں آئی. یہاں پہنچ کے فرمانے لگے کہ مرزا قادیانی سے زیادہ تو مشرکین مکہ کی ہی عقل کام کر رہی تھی. مشرک ضرور تھے مگر قادیانی نہیں تھے. دیکھو قادیانی ہونا کتنا بدتر ہونا ہے. وہ مشرک تھے لیکن مشرک ہوتے ہوئے بھی ان کی عقل یہ کام کر رہی تھی کہ رب جن کو نبوت دے وہ جھوٹ نہیں بولتے، کیونکہ رب کا پیغام دینا ہے، اور اگر خبر دینے والا ہی معاذ اللہ کوئی مکس کر دے اپنی طرف سے تو رب ایسوں کو کیوں بلائے کہ میری طرف سے تم خبر دو، نبی نے تو رب کا پیغام پہنچانا ہوتا. اعلی حضرت نے کہا دیکھو تھے مشرک مگر اس بات پر ان کی عقل کام کر گئی کہ انہوں نے کہا کہ اگر سچے نبی ہوئے تو پھر خبر جھوٹی نہیں ہوگی، خبر ضرور سچی ہوگی. تو فرمانے لگے
کہ ادھر یہ مرزا قادیانی دعوے نبوت کے کرتا ہے اور جھوٹ کے پنکے مارتا ہے، تو اس سے زیادہ تو مشرکین مکہ کی عقل ہی کام کر رہی تھی، اور قادیانیوں کو سوچنا چاہیے کہ مکہ کے مشرک مشرک ضرور تھے، مگر ان کو بھی وہ بات کرنے کی توفیق نہیں ہوئی جو حق کے خلاف مرزا قادیانی کر رہا تھا، کہ نبی بھی ہو اور جھوٹ بولے اور 400 نبیوں پر الزام لگا دیا۔ اس بنیاد پر معجزہ معراج سفر ایک ہے، اور اس کے سبق ہزاروں ہیں، عقیدے کے لحاظ سے، عظمت کے لحاظ سے، نظام کے لحاظ سے، قیامت تک امت مسلمہ کے عروج کے لحاظ سے، قدم قدم پر رب ذوالجلال نے اس کو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کا اعلان بنایا ہے اور ہمارے لیے ذریعہ ایمان بنایا ہے۔ اب دیکھیے، عمومی طور پر ایک بحث چلتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور ہیں، اور دوسرا ٹولہ کہتا ہے وہ تو ہم جیسے بشر ہیں۔ بشریت، عبدیت، یہ قرآن کا فیصلہ ہے، ہم سب اس پہ یقین رکھتے ہیں، آیات ہیں، لیکن یہ ایسی چیز نہیں کہ عبد ہو تو پھر نور نہ ہو، بشر ہو تو پھر نور نہ ہو۔ ہم جیسے عبد مٹی کے ہیں اور بشر مٹی کے ہیں، لیکن ادھر تو فرشتوں کو بھی عبد کہا گیا، قرآن میں فرشتوں کو بھی بشر کہا گیا، اور فرشتے تو نور کے ہیں۔ اب عام طور پر لفظ عبد یا بشر پڑھ کر یہ کچھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے، لو جی لفظ عبد مل گیا ہے تو عبد تو وہ بھی عبد ہم بھی عبد، لفظ بشر مل گیا ہے ہم بھی بشر وہ بھی بشر، تو ماشاء اللہ معاملہ ایک جیسا ہی ہے۔ اللہ نے اپنے ازلی کلام میں، چونکہ وہ علیم بذات الصدور ہے، اسے پتا تھا کہ اس وجہ سے کچھ لوگوں میں گمراہی پھیلے گی، تو خالق کائنات جل جلالہ نے اس موقع پر لفظ ہی وہ استعمال کیا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، نہ یہ کہا اسرا بنبیہ، نہ یہ کہا اسرا برسول ہی، نہ یہ کہا اسرا بمحمد، نہ یہ کہا اسرا بأحمد، رب ذوالجلال نے اسرا بعبد ہی کہہ کر واضح کیا، لوگوں لفظ عبد سے تمہیں مغالطہ نہیں لگنا چاہیے، تم بھی عبد ہو یہ بھی عبد ہے، مگر فرق کتنا ہے، تمہاری عبدیت گلیوں میں چکر لگاتی ہے اور ان کی عبدیت سر عرش جا بیٹھتی ہے۔ اور یہ سدرہ پر جبریل اعلان کر رہے ہیں کہ یہ عبد ہی بے مثل نہیں، یہ تو نور بھی بے مثل ہے۔ جب کہتے ہیں لو دنوت ان ملت اللہ ترکتو، اگر ایک پوٹا ایک کورا بھی میں آگے گیا تو اللہ کے انوار کی شدت سے میں جل جاؤں گا۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اگر ان کا یہ عقیدہ ہوتا کہ ان کا نور میرے نور جیسے ہی ہے، تو کہتے نہ میں جا سکتا ہوں نہ آگے آپ جا سکتے ہیں، لیکن جبریل کہتے ہیں میں نہیں جا سکتا، آگے رستے آپ ہی کے لیے ہیں۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے کہ جبریل تم نہیں جا رہے تو میں کیسے جاؤں، میرے نور کو بھی پھر خطرہ ہے، تجھے خطرہ ہے تو مجھے بھی خطرہ ہے۔ سرکار فرماتے ہیں حل کا من حاجہ، جبریل بتاؤ تمہارا کوئی کام ہے تو وہ بھی کرا کے میں آؤں گا۔ اور پھر جب واپس آئے تو جبریل علیہ السلام کہہ رہے تھے میں جل جاؤں گا، اور سرکار جب کروڑ ہاتھ جلوے
اپنے پیکر پر وصول کر کے واپس لوٹے تو بدر رسول علیہ السلام تو اپنی جگہ سر پہ امامہ بھی سلامت رہا، بدن پہ جبا بھی سلامت رہا۔ ابدیت کو معراج کرا کے رب ذوالجلال نے فرمایا جن کی ابدیت اس پائے کی ہو ان کی نبوت اور رسالت کا درجہ کیا ہوگا۔ یعنی جو آج کچھ لوگ آ کے سہارا لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم جو ان کو کہتے ہیں نا ہماری جیسے ہمارے جیسے ہیں، ہم نبوت کے لحاظ سے اپنے جیسا نہیں مانتے، نبوت میں تو ان پہ واج اترتی تھی ہم پہ نہیں اترتی، وہ نبی تھے ہم نبی نہیں، تو اس لحاظ سے ہم بھی ان کو بے مثل کہتے ہیں، لیکن ان کا بھی جسم ہمارا بھی جسم، ان کے بھی دو ہاتھ ہمارے بھی دو ہاتھ، وہ بھی عبد ہم بھی عبد، وہ بھی بشر ہم بھی بشر، اس لحاظ سے معاذ اللہ ہم ان کو اپنے جیسا کہتے ہیں۔ تو رب ذوالجلال نے اسی وجہ سے ہی لفظ عبد استعمال کیا، سبحان الذی اسرا بعبدہ بلا تشبیہ و تمثیل۔ ایک وہ انسان جو پی ایچ ڈی کی ڈگری رکھتا ہے لیکن اس کو کوئی منصب ایسے کے لیول پر دیا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ تو سیٹ اگرچہ بڑی ہے بہت بڑی ہے لیکن یہ تو ابھی اس کے ایف اے ہونے کا لحاظ ہے، بی اے ہونے کا ہوگا تو اور بڑی ہوگی، ایم اے ہونے کا ہوگا تو اور بڑی ہوگی، پی ایچ ڈی کا لحاظ ہوگا تو اور بڑی ہوگی۔ تو رب ذوالجلال موسیٰ معراج جس پر قیامت تک عقلیں حیران رہنی تھی، اللہ یہ واضح کرنا چاہتا تھا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ من الاولى، اسے سن کر کوئی یہ نہ سمجھے کہ جو رب نے دینا تھا انہیں دے دیا اور بات ختم ہو گئی، فرمایا یہ تو ان کی عبدیت کا اعزاز ہے۔ جن کی عبدیت کو یوں نوازا جائے کہ عرش پہ لایا جائے ان کی نبوت کا اعزاز کیا ہوگا اور رسالت کا اعزاز کیا ہوگا۔ لہذا محض فرق ہی عبدیت کا واضح کر دیا کہ یہ وہ عبدیت ہے کہ جو کروڑ ہاں جلوے اس پہ پڑے پھر بھی اسے خراش بھی نہیں آتا، اور ادھر دور پہ ایک جلوہ گرے جالہو دک کا اس کو ریزہ ریزہ کر دے، یہ قرآن کہتا ہے۔ حالانکہ دور عرش پہ نہیں گیا تھا نہ عرش دور پہ آیا تھا، ایک جلوہ وہاں سے چلا اور دور پہ پہنچا، اس کو بھی دور پہاڑ اپنے پہاڑ ہونے کے باوجود شدت اور سختی کے باوجود برداشت نہ کر سکا۔ اور ادھر 27ویں معراج رجب کو سرکار خود طور پہ پہنچے، خود عرش پہ پہنچے اور کعبہ قوسین کی ان وسعتوں کے اندر رب ذوالجلال کا جا کر دیدار کیا، ما زاغ البصر وما طغی، اس حد تک ٹک ٹکی لگا کے عین ذات کو دیکھتے رہے، دور ریزہ ریزہ ہو گیا، حضور جا کے پاس بھی مسکرا رہے ہیں اور رب فرما رہے ہیں اسلام آپ دے ہی، یہ کروڑ ہاں جنموں کے آگے جو مسکراہٹ ہے یہ عبدیت کی ہے، تو ان کی عبدیت کو اپنے جیسا مت سمجھنا، دور کا معاملہ اور ہے حضور کا معاملہ اور ہے۔ اب یہاں وہ علوم کے لحاظ سے جو مسئلہ ہے وہ بھی ثابت ہوا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب طور پہ انکار ہوا تھا، ارنی انظر الی، رب اپنا دیدار کرا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، رب ذوالجلال نے فرمایا لن ترانی، آپ ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکتے، لیکن انظر الی الجبل، لیکن آپ پہاڑ کی طرف دیکھیں، فإن استقر مکانہ فسوف ترانی، اگر وہ اپنی جگہ پہ ڈٹا رہا قائم رہا تو تم مجھے دیکھ لو گے،
پھر تم بھی دیکھ لینا. اب رب تجربے کا محتاج نہیں ہے, اسے پتا ہے کیا ہونا ہے, لیکن اپنے کلیم کا دل بھی لبھانا تھا تو اس بات کی طرف لگا دیا کہ اب میں جلوہ گراتا ہوں پھر تم دیکھ لو گے. رب کو پہلے پتا تھا. تو ایسے کام جو ہوتے ہیں ان کی علیحدہ حکمتیں ہوتی ہیں. اب جس وقت جلوہ پڑا تو وہ تو ریزہ ریزہ ہو ہی گیا. قرآن کہتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام خر موسیٰ صعقا, بے ہوش ہو کے گر پڑے. اب یہ آیات جب ہمارے آقا علیہ السلام نے صحابہ کے سامنے تلاوت کی تو ساتھ ہی ان کی وضاحت بھی کی. وہ تفسیر ابن کثیر سمیت سینکڑوں حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں یہ نہ سمجھنا کہ رب کے کلیم کو ملا کچھ نہیں. وہ دیدار سے انکار ضرور تھا مگر پھر بھی اتنا کچھ پا گئے کہ دنیا حیران ہے. ان کی جسمانیت کے اندر ایسی قوت آ گئی, ان کی ابدیت میں ایسی پاور آ گئی کہ جب ان کو ہوش آیا, بے ہوشی کے بعد جب ان کو ہوش آیا تو صورتحال کیا تھی. ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے کانا یبصر النملۃ علی الصفا فی لیلۃ الظلما مسیرۃ عشرۃ فراسخ. ان کی آنکھ کے انداز ہی نرالے ہو گئے. کیا کہ لوگ تو سورج کی روشنی میں دیکھتے ہیں, وہ اندھیرے میں بھی دیکھتے تھے اور اندھیرے میں چاندنی رات میں نہیں کالی کٹ رات میں. اور لوگ تو قریب دیکھتے ہیں, وہ 30 میل دور بھی دیکھتے ہیں. اور 30 میل لوگ تو بڑی چیز ہو تھوڑے سے فاصلے سے دیکھتے ہیں, وہ چونٹی بھی 30 میل دور دیکھ لیتے ہیں. یہ لفظ ہے کانا یبصر النملۃ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھا کرتے تھے. کانا یبصر پاسٹ کنٹینیو ہے, یہ نہیں کہ انہوں نے اب سارا ایک بار دیکھا. کانا یبصر وہ دیکھا کرتے تھے, یعنی ان کے اندر اس موقع کے بعد وہ صلاحیت آ گئی دائمی طور پر کہ وہ اندھیری راتوں میں جب بھی چاہتے تھے 30 میل دور پہاڑ پہ چلتی چونٹی بھی دیکھ لیتے تھے. تو چونٹی دیکھ لیتے تھے تو مرغی تو بطری کی اولاد دیکھ لیتے تھے, بکری تو پھر بطری کی اولاد دیکھ لیتے تھے, پھر اس سے بڑی بھینس تو بطری کی اولاد دیکھ لیتے تھے. جو 30 میل دور دیکھ سکتے ہیں تو 20 میل تو بطری کی اولاد دیکھ سکتے ہیں. جو اندھیری رات میں دیکھ سکتے ہیں تو دن میں تو بطری کی اولاد دیکھ سکتے ہیں. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کر کے بتایا کہ رب کا دیدار کر لینا, اس کے بعد بندے کو کیا ملتا ہے یہ سوچو کہ جنہیں دیدار نہیں ہوا ان کی آنکھ کی مثل کوئی آنکھ نہیں. جنہیں دیدار نہیں ہوا لیکن ایک جلوہ بالواسطہ انڈائریکٹ دیکھا اور پھر بے ہوش ہو گئے تو دائمی صلاحیت انہیں بھی مل گئی کہ عام آنکھوں سے کہیں اونچی ان کی شان ہے. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو یہ موضوع عطا فرما دیا کہ پھر یہ سوچو کہ جو دور پہ نہیں عرش پہ پہنچے, جنہیں انکار نہیں جنہیں تو دیدار کے لیے بلایا گیا تھا, جو ایک جلوہ نہیں کروڑ ہا جلوے دیکھتے رہے, جو بے ہوش نہیں ہوئے ما زاغ البصر وما طغى, رب کا دیدار کر کے مسکراتے رہے. تو جنہیں انکار ہوا تھا 30 میل دور پہاڑ پہ چلتی چونٹی وہ بھی دیکھ لیتے ہیں, تو جنہیں دیدار ہوا بتاؤ ان کی آنکھ سے پھر چھپ کون سکتا ہے.
اور کوئی غیب کیا تجھ سے نہ ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تجھ پہ کروڑوں درود۔ یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کے لحاظ سے یہ سبق ہمارے سامنے اس معجزے میں موجود۔ لِنُرِ یَهُ مِنْ آیَاتِنَا میں جو مقاصد بیان کیے گئے، تو اس امت کے لیے قیامت تک کا لائحہ عمل، اس میں سیاسی طور پر اقتدار کے لحاظ سے، فتوحات کے لحاظ سے وہ ساری چیزیں اس امت کو عطا کی گئی بلا تشبیہ و تمثیل۔ اگر کوئی انسان اپنے ملک کا سفارت خانہ کسی جگہ پاتا ہے کسی ملک میں، تو اسے سہارا ہے کہ یہاں تو میرے ملک کا سفارت خانہ موجود ہے، کوئی مشکل بنے گی تو وہ سفارت خانہ جو میرا ہے ہمارے ملک کے لحاظ سے، یہ اس کی ایک قوت ہے کہ میں ایسے ملک میں نہیں کہ جہاں پاکستان کا سفارت خانہ ہی نہ ہو۔ ایک بستی میں رہنے والا عروج کی طرف، کسی بلند پہاڑ کی چوٹی کی طرف، بلندی کی طرف جانے کا شوق رکھتا ہے، مگر اس طرف جانے کا کبھی اس کے سامنے کسی زندہ بندے کا تصور بھی نہیں آیا، اب وہ نا امیدیوں میں رہے گا۔ لیکن جس کو پتا ہے کہ اس چوٹی سے تو آگے بھی ہماری قوم پہنچی ہے، اس کے لیے اس کے اندر ایک واضح طور پر حوصلہ موجود ہے۔ قیامت تک امت کا عروج اس مضمون میں ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وزیرا یا فی الارض و وزیرا یا فی السماء، کہ میری حکومت صرف زمینوں پہ نہیں، میری آسمانوں پر بھی ہے۔ صرف زمینوں پہ نہیں، میری حکومت آسمانوں پر بھی ہے۔ کیوں؟ میرے زمین پہ بھی وزیر ہیں، میرے آسمان پہ بھی وزیر ہیں۔ صدیق عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما میرے زمین پہ وزیر ہیں، اور جبریل و میکائیل میرے آسمان پہ وزیر ہیں۔ تو اس سے ساری امتوں کے مقابلے میں اس امت کی اٹھان کا پتہ چلا کہ یہ صرف دبنے والی، نیچے رہنے والی اور بستیوں میں گزارا کرنے والی یہ وہ امت نہیں ہے، ان کے تو سفارت خانے اور دفتر اوپر بھی بنے ہوئے ہیں، اور اس مقام تک ان کا علاقہ ہے، اور وہاں ان کے رسول علیہ السلام کے وزیر موجود ہیں۔ اور پھر یہ سبق ملتا ہے کہ گھاٹیوں میں بند کیا جا رہا تھا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو شیب ابی طالب، بائیکاٹ، کہ ان سے کوئی لین دین نہ کیا جائے، رستے بند کیے جا رہے تھے، لیکن رب نے عرش پہ بڑھا کر، آسمانوں کے رستے کھول کر، قیامت تک کی بدی کی قوتوں پر واضح کر دیا کہ جس نبی کے پیار کی راہیں عرش تک کھلی ہوں، اس کی محبت کے نعرے زمین پہ کون بند کر سکتا ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، لبے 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 یا رسول اللہ، لبے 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 یا رسول اللہ، لبے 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 یا رسول اللہ، لبے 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 یا رسول اللہ۔ اس میں ہمارے لیے جو عملاً سبق ہیں اس کے لحاظ سے ایک دو باتیں عرض کرتے ہوئے اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم
جب اس رات کو سفر کر رہے تھے اور اس کے سفر سے آغاز سے لے کر اختتام تک مختلف آیات کا تذکرہ موجود ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمارا گزر ایک ایسی قوم سے ہوا، بین ایدیہم لحم ندیج فی قدور، ان کے سامنے ہانڈیوں میں پکا ہوا گوشت تھا، ولحم آخر نیج اور دوسری طرف کچا گوشت تھا، جو پکا ہوا تھا خوشبودار تھا، اچھے یعنی مسالے وغیرہ اور حلال چیز کا تھا، اس کی بڑی اچھی خوشبو آ رہی تھی، اور جو دوسرا تھا وہ بدبودار گوشت تھا اور کچا بھی تھا، فجعلوا یاکلون من النی الخبیث، لیکن وہ لوگ وہ جو خوشبودار پکا ہوا گوشت تھا وہ نہیں کھا رہے تھے بلکہ کچا بدبودار گوشت کھا رہے تھے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے جب واپس جا کر ان چیزوں کو بیان کیا تو یہ عملاً ہم سب کے لیے جو سبق ہے آج کی رات کا، سرکار فرماتے ہیں کہ جبریل کہنے لگے الرجل من امتک یقوم من عند امراته حلالا، کہ یہ لوگ جنہیں عذاب دیا جا رہا ہے اور صورتحال یہ ہے کہ بدبو والا گوشت کھا رہے ہیں، آپ کی امت کا وہ بندہ جو رات کے وقت اپنی منکوہا اپنی بیوی جس کے ساتھ اس کا شریک نکاح ہے اس کے پاس سے اٹھ کے چلا جائے، فَيَأْتِ الْمَرْأَةَ الْخَبِيثَةَ، اور کسی زانیہ بدکار عورت کے پاس جا پہنچے، فَيَبِيتُ مَعَهَا حَتَّى يُصْبِحَا، اور اس کے پاس جا کے معاذ اللہ رات گزارے، یا عورت اپنے شوہر جو شریعت کے لحاظ سے اس کا خامد ہے اس کو چھوڑ کے کہیں چلی جائے اور دوسری جگہ جا کے وہ رات برے کام کے لیے گزارے۔ سرکار نے فرمایا یہ میں نے معراج کی رات دیکھ لیا کہ لوگوں کے اندر جو یہ میلان ہوتا ہے جن کے اندر وہ سمجھتے ہیں اس کو اپنے لیے مفید اور سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر معاذ اللہ کوئی موج میلہ ہے، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں، کل یہ پیپ زدہ گوشت کھانے پہ مجبور ہوں گے، اس واسطے کہ انہوں نے خود حلال کو چھوڑ کر حرام کا رستہ اپنایا تھا۔ اب یہ بھی تو ہمارے لیے کتنی سعادت ہے اگر ہم مرتے معاشر کے دن ہمیں پتا چلتا کہ ان کاموں کا کیا بوال ہے، اس وقت ہم ہاتھ ملتے رہ جاتے کہ کاش کہ دنیا میں پتا چل جاتا تو ہم باز آ جاتے، کیونکہ توبہ سے تو سارے گناہ دھل جاتے ہیں، ہم باز آ جاتے تو سرکار کا معراج پر جانا یہ بھی امت کے لیے کتنی بڑی سعادت ہے کہ جو کچھ بعد میں جا کے پتا چلنا تھا سرکار سب کچھ دیکھ کے پہلے ہی امت کو بتانے کے لیے واپس تشریف لائے تھے۔ دوسرے مقام پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ثم اتى على قوم ترضخ رؤوسهم بالسكر، کہ ہم نے دیکھا معراج کی رات کے کچھ لوگ ہیں جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے ہیں، سروں پہ پتھر مارے جا رہے ہیں، کلما رودخت عادت کما کانت، اور جب ایک بار بھیجا نکلتا ہے پتھر دور جا گرتا ہے دوبارہ پتھر آنے تک سر پھر ٹھیک ہو چکا ہوتا، اسے پھر لگتا ہے، پھر اس کے
جو ہے وہ اوپر کی چیزیں سر کی اڑ جاتی ہیں پھر صحیح ہو جاتا ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل کہنے لگے، ہا اولائی الذین تثاقلت رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے یہی سر فرض نماز سے بوجھل ہو جاتے تھے، ان سروں کو نماز پڑھنے کا بڑا بوجھ لگتا تھا، یہ وہ سر ہیں جو کچلے جا رہے ہیں آپ کی امت میں سے، چونکہ جو کافر ہے اس کا تو مسئلہ ہی ختم، جہنم دائمی طور پر، اور یہ سرکار اپنی امت کے لحاظ سے اپنی آبزرویشن واپس آ کے ان کی رہنمائی کے لیے بتا رہے تھے کہ کلمہ پڑھنے کے باوجود جب نماز فرض کوئی ترک کرتا ہے تو میں دیکھ کے آیا ہوں، یعنی ہزاروں سال بعد جو کچھ جہنم میں قیامت کے دن ہونا ہے میں پہلے دیکھ آیا ہوں، اتنا رب نے میرے لیے زمانہ سمیٹ دیا ہے، سب کچھ میں دیکھ کے آیا ہوں، یہ کچھ ہو رہا ہے وہاں ان لوگوں کے ساتھ کہ جو کہ فرض نماز کے بارے میں کوتاہی کرتے ہیں، غفلت کرتے ہیں اور اس سلسلہ میں اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اسی صورتحال میں میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا تو وہ بڑے ہوئے تھے، ان کے ناخن بہت زیادہ، یعنی یہ گرج اور گد سے بھی زیادہ، اور وہ خود اپنے چہرے نوچ رہے تھے، چہرے سے گوشت نوچ رہے تھے اور اپنے سینوں سے گوشت نوچ رہے تھے۔ سرکار فرماتے ہیں جبریل کہنے لگے، ہا اولا الذین یأکلون لحوم الناس ویقعون فی اعراضہم، یہ وہ ہیں جو دنیا میں غیبت کرتے تھے، لوگوں کا گوشت کھاتے تھے، یعنی غیبت کرنا اور کسی کی عزت کو مجروح کرنا یہ گوشت کھانا ہے، اور آج اس کے عوض میں یہ اپنا گوشت اس طرح نوچ رہے ہیں۔ تو واپس آ کر بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اس حرکت کو معمولی نہ سمجھا جائے، یہ غیبت اور لوگوں کی پگڑیاں اچھالنا اس کی وجہ سے جا کر اتنا بڑا قیامت کے دن انسان کا نقصان ہو سکتا ہے۔ پھر سرکار فرماتے ہیں، میں نے ایک چھوٹا سا سوراخ دیکھا، اور یہ ہر بات کی حدیث میں حوالے موجود ہیں، سوراخ کے اندر سے، یہ دلائل النبوہ امام بہقی کی کتاب ہے، اس کے اندر یہ موجود ہے معراج کی رات کے مشاہدات کے لحاظ سے۔ سرکار فرماتے ہیں کہ اس چھوٹے سے سوراخ سے بیل باہر نکلنا چاہتا ہے لیکن نکل نہیں سکتا، اور زور لگا تو جبریل کہنے لگے، حاضر رجل یتکلم بالکلمۃ العظیمہ فیندم علیہا فلا یستطیع ان یردہا، یہ وہ بندہ ہے کہ جو بولنے سے پہلے سوچتا نہیں تھا، بول لیتا تھا تو پھر شرمسار ہوتا تھا اور پھر بولا وہ واپس نہیں ہوتا تھا، کیونکہ جب بول لیا جائے تو پھر کمان سے نکلا ہوا تیر اور زبان سے نکلی ہوئی بات پھر واپس کیسے آئے۔ یہ اس بندے کا جرم تھا دنیا میں کہ یہ بولتے وقت سوچتا نہیں تھا اور پھر اس کے بعد ساری زندگی شرمساری میں گزار دیتا تھا کہ یہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں نے بولنا نہیں تھا۔ تو اس انداز میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کے مشاہدات بیان کیے، جنت کو بھی دیکھا، جنت جانے والوں کے انداز بھی بیان کیے، اور جہنم جن ذریعوں سے انسان جاتا ہے وہ ساری چیزیں بھی رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، اور ساتھ اپنی امت کو اس بات پر حوصلہ دیا۔ معراج کی رات جب سارے انبیاء علیہ السلام اکٹھے تھے تو سب نبیوں نے تقریریں کی،
سرکار فرماتے ہیں میں نے بھی تقریر کی اور صدارتی خطبہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. سب انبیاء علیہ السلام کو جو کچھ رب کی طرف سے ملا تھا انہوں نے اس کا حوالہ دے کر رب ذوالجلال کی تعریف کی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ الذی جعل امتی خیر امت اخرجت للناس. دیکھو ہمارے کروڑوں جلسے کی اس جلسے کے ہم پر نبی ہو سکتے جس میں ہر عہد کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں. سارے سننے والے نبی ہیں یا رسول ہیں اور بات اس امت کی ہو رہی ہے. سرکار نے تین بڑی شانیں اس بھرے مجمع میں اس امت کی بتا دی. فرمایا جعل امتی خیر امت اخرجت للناس. اے انبیاء میں تو سردار بنا ہی ہوں, میں اس رب کی تعریف کرتا ہوں جس نے میری امت کو بھی سردار بنایا ہے. اور ساتھ فرمایا وجعل امتی امتا وسطا, کہ جس نے میری امت پر سخت احکام نہیں رکھے بلکہ میری وجہ سے رب ذوالجلال نے کام تھوڑا دیا ہے انعام زیادہ عطا فرمایا ہے. وجعل امتی هم الاولون والآخرون, اور ساری تعریفیں اس خدا کی ہیں کہ جس خدا نے میری امت کو اول بھی بنایا ہے آخر بھی بنایا ہے. اب سب حیران ہیں کہ آپ کی امت سب سے آخر میں آنے والی ہے, اول کیسے ہے؟ تو ہمارے آقا علیہ السلام نے دوسری حدیث میں واضح کیا ہے ان اللہ حرم الجنت علی الامم حتی تدخلها امتی, کہ رب ذوالجلال نے اس وقت تک ساری امتوں پر جنت کو حرام کر رکھا ہے جب تک میری امت جنت میں نہیں جائے گی. میری امت اول بھی ہے آخر بھی ہے. آخر ہے دنیا میں آنے کے لحاظ سے, اول ہے جنت میں جانے کے لحاظ سے. یہ ہمارے لیے سعادت ہے کہ ہمارے وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ جنہیں رب ذوالجلال نے سب کچھ پہلے دکھایا اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ اس طرح زندگی بسر کرنی ہے, ایسے کامیاب رہو گے اور دوسرے رستے پہ چلو گے تو ناکام ہو جاؤ گے. اور رب کا دیدار کرنا تھا پھر بھی سفر مسجد سے مسجد کی طرف تھا اور ہمیں مسجد کا رستہ دکھا کے گئے اور ادھر سے نماز پہنچا کے گئے. اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کے ایمان کو وہ سرٹیفکیٹ دیا کہ جو صرف اس امت کا حصہ ہے. ایک وہ شخص ہے جو چاند کو خود دیکھے, دوسرا وہ ہے خود نہ دیکھے لیکن دیکھنے والا اس کے سامنے گواہی دے دے, تو وہ گواہی بھی دوسرے ملک میں دوسرے شہر میں کام آ جاتی ہے. اس کو شہادت علی شہادت کہا جاتا ہے, گواہی پر گواہی دی جا رہی ہے. ہم روزانہ صبح و شام یہ کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ. میں اور آپ ہم کہتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اور لفظ اشہدو بولنے کے شریعت میں کچھ تقاضے ہیں, وہ یہ ہے کہ جس کے لحاظ سے کوئی بندہ گواہی دے وہاں موجود بھی ہو اور آنکھوں سے دیکھ بھی رہا ہو. اب اگر دیوار کے پیچھے کوئی آواز آئے اور آپ گزر کے ابھی آئے ہیں اور آپ پہچان گئے ہیں کہ اسی بندے کی آواز ہے, وہی بول رہا ہے وہی گالی دے رہا ہے کسی کو, اور اگر آپ سے صحیح گواہی مانگی جائے کہ واقعہ پیش ہو گیا ہے تم گواہی دیتے ہو کہ فلاں بندے نے ایسا کیا ہے, تو تم کہو کہ میں دیتا ہوں. شریف پوچھے گی تم دیکھ بھی رہے تھے؟ کہتے نہیں میں اس طرف تھا دیوار کے دیکھ نہیں رہا تھا مگر آواز تو مجھے آ رہی تھی, میں پہچانتا ہوں اسی کی آواز ہے. تو شریعت کہتی ہے یہ تم گواہ نہیں بن سکتے کہ لہجہ لہجے کی مشابہ ہو سکتا ہے, لہذا دیکھو گے تو پھر گواہی دے سکتے ہو, بن دیکھے گواہی نہیں دے سکتے. اب ہم کہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ صبح و شام میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں وہ اللہ ایک ہے. شریعت کہتی ہے کہ دیکھا بھی ہے جس کو ایک کہتے ہو. گواہی تو معتبری تب ہوتی ہے
وہ مانی تب جاتی ہے کہ جب رویت بھی ہو دیکھا بھی جائے تو تم کس بیس پر گواہی دے رہے ہو. تو معراج کی رات ہمیں یہ سرٹیفکیٹ عطا کر رہی ہے کہ اگرچہ ہم نے نہیں دیکھا لیکن جنہوں نے دیکھا ان کی گواہی پہ ہم گواہی دے رہے ہیں. ہمارے اشہادوں کو ڈگری ملی ہوئی ہے کہ اگرچہ ہم نہیں دیکھتے لیکن جنہوں نے دیکھا ہے ہم نے ان کا کلمہ پڑھا ہے. وہ دیکھ کے آئے, انہوں نے صحابہ کے سامنے گواہی دی, صحابہ نے تابعین کے آگے, تابعین نے تبع تابعین کے آگے, چلتے چلتے یہ گواہی 15ویں صدی میں منتقل ہو گئی ہے. لہذا آج کی رات امت کے عروج کی رات ہے کہ باقی لوگ اشہادو کہنے میں اپنی اور تعمیل ڈھونڈیں گے, اور ہم اشہادو والے وہ ہیں جو سرکار کی شہادت میں شہادت دیتے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس مقدس رات میں ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ امت کو عروج عطا فرمائے. جن دوستوں نے آج کے لیے محنت کوشش کی اور جتنے احباب تشریف فرما ہوئے, رب ذوالجلال سب کی حاضری کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.